بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة العفج اليماني البخاري رحمه الله تعالى: اللهم انفعنا وارفعنا بعلومه وعلومكم أجمعين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: المؤمن، قال مجاهد حاميم، مجازها مجاز أوائل السور، ويقال بل هو اسم لقول شريح بن أبي أوفى العبسي: يذكرني حاميم والرمح شاجر، فهل لا تلا حاميم قبل التقدم الطول التفضل داخرين خاضعين. وقال مجاهد رحمه الله تعالى: إلى النجاة الإيمان، ليس له دعوة يعني الفثين يسجرون، يوقد بهم النار تمرحون تبطرون. وكان العلاء بن زياد يذكر النار، فقال رجل: لم تقنط الناس؟ قال: وأنا أقدر أن أقنط الناس، والله يقول: يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، ويقول: وأن المسرفين هم أصحاب النار، ولكنكم تحبون أن تبشروا بالجنة على مسابئ أعمالكم. وإنما بعث الله محمد صلى الله عليه وسلم مبشرا بالجنة لمن أطاعه، ومنذرا بالنار من عصاه. وبه قال حدثنا إمام مجاهد کہتے ہیں کہ حامیم میں وہی حکم ہے جو اوائل سور حروف مقطعات کا حکم ہے، اللہ عالم بمرادہ بذلک. مجازوہا مجازو اوائل سور کا مطلب یہ ہے کہ اللہ عالم بمرادہ بذلک، اللہ اس کی مراد کو زیادہ جاننے والے ہیں. اور کہا جاتا ہے کہ بلکہ وہ اسم ہے شریح ابن ابی اوفا عبسی کے قول کا، جو شعر کے اندر ہے کہ یذکرنی حامیم والرمح شاجر، حامیم مجھے یاد دلاتا ہے جبکہ نیزے گتھم گتھا ہو جائیں. کیوں نہیں تلاوت کی حامیم کی لڑائی میں آگے بڑھنے سے پہلے؟ ایک شخص نے حامیم پڑھا تھا کہ مجھے مسلمان سمجھ کر کے چھوڑ دیا جائے، اور ایک نے مار دیا. تو اس نے کہا کہ بھائی پہلے حامیم پڑھنا چاہیے تھا. لڑائی جب ہونے لگی اور نیزے چلنے لگے، پھر اس میں جو ہے سنائی دیتا ہے یا نہیں؟ تول کے معنی آتے ہیں فضل و احسان کے، ذی طول اللہ فضل و احسان کرنے والے ہیں. اس کے بعد ہے داخرینا، آیت ہے سید خلون و جہنم داخرین، کفار جہنم میں داخل ہوں گے ذلیل ہو کر. مجاہد کہتے ہیں کہ نجات سے مراد جو ہے ایمان ہے. یا قوم مالی ادوکم مل النجات، اے میری قوم، مجھے کیا ہو گیا ہے کہ میں تمہیں نجات کی طرف بلا رہا ہوں، یعنی ایمان کی طرف، اور تم بدک رہے ہو. لیس لہ دعوت، بتوں کے اندر یہ صلاحیت نہیں کہ وہ پکار کا جواب دے سکیں. اب لیس لہو دعوت ان کا مطلب یہ ہے،
یسجرون آگ میں ڈالے جا آگ ان سے روشن کی جائے گی. کفار گویا کہ ایندھن ہوں گے جہنم کی آگ کے. تمرہون کے معنی آتے ہیں اترانا. علاء ابن زیاد لوگوں کو نصیحت کرتے تھے تو اس میں جہنم کی آگ کا بھی ذکر کرتے تھے. ایک شخص نے کہا کہ حضرت آپ لوگوں کو مایوس کیوں کرتے ہیں جہنم کا ذکر کر کے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ میں قادر ہوں کہ لوگوں کو مایوس کروں، میں تو مایوس نہیں کرتا. سمجھ گئے نہیں؟ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. اللہ تعالیٰ نے مایوسی کو خود ختم کر دیا ہے اور یہ کہہ دیا کہ آدمی توبہ کر لے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. ہاں حقوق العباد والے رہ جائیں گے، وہ معافی یا ادائیگی سے معاملہ طے ہوگا. اور جو حد سے تجاوز کرنے والے لوگ ہیں وہی جہنم میں جائیں گے. لیکن انہوں نے وائز صاحب نے یہ کہا کہ تم چاہتے یہ ہو کہ تمہیں جنت کی خوشخبری دے دی جائے برے اعمال پر، برے اعمال کرو اور جنت کی خوشخبری مل جائے، تو بھائی یہ تو ہونے ہوگا نہیں. اللہ تعالیٰ برے اعمال پر جنت نہیں دیں گے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے مبعوث کیا، آپ جنت کی بشارت اسے دیتے تھے جو ان کی اطاعت کرے، اور جہنم سے ڈراتے تھے گنہگاروں کو. تو وہی کام میں کر رہا ہوں، میں مایوس کہاں کر رہا ہوں. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني يحيى بن أبي كثير قال حدثني محمد بن إبراهيم التيمي قال حدثني عروة بن الزبير قال قلت لعبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه وعنهم أخبرني بأشد ما صنع المشركون برسول الله صلى الله عليه وسلم. قال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بفناء الكعبة إذ أقبل عقبة بن أبي معيط فأخذ بمنكب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولبى ثوبه في عنقه فخنقه خنقا شديدا فأقبل أبو بكر رضي الله تعالى عنه فأخذ بمنكبه ودفع رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم. عروہ ابن زبیر کہتے ہیں کہ میں نے عبداللہ ابن عمرو بن العاص سے کہا کہ آپ مجھے بتائیے سب سے زیادہ سخت معاملہ مشرکین نے حضور کے ساتھ کس موقع پر کیا، سب سے زیادہ پریشان آپ کو؟ تو انہوں نے فرمایا کہ ہم واقعہ یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے صحن میں نماز پڑھ رہے تھے کہ بہت بڑا کافر عقبہ ابن ابی معیط آیا اور اس نے حضور کا موڑا پکڑ کر اور کپڑے لپیٹ کر آپ کی گردن میں اور گلا گھونٹنے لگا. اتفاق سے حضرت ابوبکر صدیق آ گئے، انہوں نے موڑا جو ہے اس کا پکڑ کر عقبہ ابن ابی معیط کا دھکا دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، ہٹایا. سمجھ گئے نہیں؟ ورنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گلا ہی گھونٹ دیتا. اور یہ کہا حضرت ابوبکر صدیق نے کہ کیا تم ایک شخص کو قتل کر رہے ہو اس بات کی وجہ سے کہ وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے؟
अरे भाई ये कोई गुनाह की बात तो है नहीं, ये तौहीद की बात है, सही है। और समझ गए कि नहीं, मौजज़ात भी पेश करते हैं वो, फिर तुम तो गला घोट रहे हो नालायकी से। चलो।